نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله رب محمد صلى عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. معزز و محترم حاضرین و سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے بابرکت اور پرنور مہینے کا آخری اور تیسرا عشرہ امت مسلمہ پر جلوہ فرما ہو چکا ہے. آج اس مبارک اور مقدس عشرے کی تیسری شب ہے اور اس مبارک اور مقدس مہینے کی 23ویں شب ہے. اللہ رب العزت کے کرم سے آج ہمارے ہاں نماز تراویح میں قرآن پاک کا 27واں پارہ روٹین اگر برقرار رہے تو اول سے لے کر آخر تک پڑھا جانے کا امکان ہے. آج کی رات کے لیے ایک حدیث میرے پیش نظر ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر یہ فرمایا کہ تحرروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ شب قدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو. تاک وہ ہوتا ہے جو دو پر پورا پورا تقسیم نہ ہو. اس کی بہت فضیلت روایات میں آئی ہے، یہاں تک کہ فرمایا ان اللہ وتر ویحب الوتر. اللہ تبارک و تعالی تنہا ہے اور تنہا ہی کو پسند کرتا ہے. یہ تاک راتوں کی بہت فضیلت ہے. آج اس آخری عشرے کی دوسری تاک رات، اس کے بارے میں بطور خاص ایک حدیث ہے جو میں آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ مشکات المصابیح سے ہمارا درس حدیث آپ کی خدمت میں پیش ہوتا ہے. انہوں نے سنن ابی داود سے ایک حدیث یہاں پہ درج کی ہے. عن عبداللہ ابن انیس رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ ان لی بادیہ اکون فیہا وانا اصلی فیہا بحمد اللہ. حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا اور میں نے جا کے عرض کیا یا رسول اللہ، میں
دور دراز جنگل میں یا صحرا میں رہنے والا ہوں، آبادی سے شہر کی آبادی میں میں نہیں رہتا، جنگل کا رہنے والا ہوں، وہاں پر ہی میری رہائش ہے۔ وانا اصلی فیہا بحمد اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں وہاں پر نماز ادا کر لیتا ہوں، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتا ہوں اور نمازیں پڑھتا رہتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ فمرنی بلیلت انزلہا الہا ذل مسجد، آقا میں آپ کی خدمت یاری میں عرض کرتا ہوں کہ مجھے کسی ایک رات کے بارے میں حکم دے دے تاکہ میں اس رات کو اس مسجد میں حاضر ہو جاؤں، تاکہ میں وہ فضیلت پا سکوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شب قدر کی رکھی ہے، کیونکہ میں ہر روز تو میرا آنا میرے بس میں نہیں۔ مسجد سے مراد یہاں مسجد نبوی، مدینہ النبی کی وہ مشہور اور معروف مسجد جسے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمایا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ تو مسجد میں آ، کون سی رات کو؟ لیلۃ الثلاث و عشرین، جب رمضان المبارک کی 23ویں رات آئے تو تو مسجد میں آ جا، تو مسجد میں آ کے جو ہے وہ بیٹھ جا۔ قیلہ لبنی، کہتے ہیں جب انہوں نے یہ روایت فرمائی ہے عبداللہ بن انیس نے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو راتوں میں سے جس رات کو مسجد نبی میں حاضر ہونے کا حکم دیا وہ رمضان المبارک کی 23ویں شب، معلوم ہوا کہ جس رات کے بارے میں وہ پوچھتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کی طرف اشارہ فرمایا۔ لیلۃ الثلاث و عشرین، 20 اور 3، 23ویں رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو 23ویں رات کو آ جایا کر، تیرا کام ہو جائے۔ اب معلوم ہوا کہ آج کی رات بھی شب قدر کے ہونے کا امکان ہے، تلاش کر رہا۔ آگے اب ان کا کیا معمول تھا؟ قیل لابنہ، حضرت عبداللہ بن انیس کے بیٹے سے کہا گیا کیف کان ابوک یصنع، اب ذرا تو بتا نا تیرا باپ تمہارے والد محترم پھر وہ کیا کرتے تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تو ہو چکا، تمہارے ابا جان کا کیا عمل تھا اس کے بعد؟ اب بیٹا کہتا ہے کان یدخل المسجد اذا صلی العصر، میرے والد محترم کی عادت یہ تھی کہ جب بھی رمضان المبارک کی 23ویں شب آتی تو وہ عصر کی نماز پڑھ کر مسجد میں داخل ہوتا، ابھی سورج غروب نہیں ہوتا تھا وہ آ جاتا، عصر کی نماز ادا کی مسجد میں داخل ہو گئے۔ فلا یخرج منہ لحاجت، کہتے یہاں تک کہ ساری رات وہ مسجد میں ہی رہتے، کسی بھی حاجت کے لیے وہ مسجد سے باہر نہیں نکلتے تھے، بہت ضروری حاجت تو اس کا مسئلہ الگ ہے لیکن عمومی حاجت کے لیے وہ مسجد سے باہر نہیں آتے تھے، پوری رات 23ویں شب کو مسجد ہی میں رہتے، حتی یصلی الصبح، یہاں تک کہ وہ فجر کی نماز ادا کر لیتے، ساری رات ہی مسجد میں بسر کر دیا کرتے تھے شب قدر کی تلاش میں اور اس عظیم الشان رات کی تلاش میں جس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا۔ کہتے پھر کیا ہوتا؟ فاذا صلی الصبح، پھر جب وہ فجر کی نماز ادا فرما لیتے، وجد دابته علی باب المسجد، تو وہ مسجد سے باہر تشریف لاتے، مسجد کے دروازے پر ان کی سواری کھڑی ہوتی، فجلس علیہا، اور وہ اپنی سواری پر بیٹھ جاتے، واللہ کا ببادیتی ہی، اور پھر جنگل کو لوٹ جاتے۔ یعنی حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا سرکار میں تو جنگل کا رہنے والا بندہ ہوں، دور دراز دیہات میں رہتا ہوں، ہر روز ہر رات آنا میرے بس میں نہیں، مجھے کوئی ایک رات بتا دے کہ میں مسجد میں آ جاؤں میرا کام بن جائے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو جس رات کے بارے میں پوچھتا ہے کہ کس رات کو آئے، میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ تو 23ویں رمضان المبارک کی شب کو مسجد میں آ جائے۔ ان کے بیٹے سے پوچھا گیا تھا کہ یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوا تو تیرے باپ کا عمل کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں میرے باپ کی عادت یہ تھی کہ جب بھی رمضان المبارک کی 23ویں شب آنے کا امکان ہوتا
تو وہ اس سے پہلے اظہر کی نماز پڑھ کے مسجد میں داخل ہو جاتا اور ایسے داخل ہوتے ہیں پھر کسی بھی حاجت کے لیے مسجد سے باہر نہیں نکلتے. بہت کوئی حاجت ہو جاتی ہے, حاجت شرعی جس کو کہتے ہیں, حاجت طبی جس کو کہتے ہیں, عمومی اعتبار سے پوری رات ان کی مسجد میں گزر جاتی حتی یصلی الصبح, یہاں تک کہ فجر کی نماز ادا کرتے, فجر کی نماز پڑھ کے پھر باہر نکلتے, سواری موجود ہوتی ہے اس پہ بیٹھتے اور پھر اپنے جو گھر ہے وہاں اس کو لوٹ جاتے. اس سے معلوم ہوا کہ آج کی رات 23ویں رمضان المبارک, یہ بھی شب قدر کے ہونے کا امکان ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جتنے افراد ہیں آج بھی اس کی تلاش میں اپنا وقت کچھ نہ کچھ ضرور بسر کریں, زیادہ نہ صحیح دو رکعت نماز نفل ہی الگ سے پڑھ دیے تو اللہ کے کرم سے اس فضیلت کو ضرور پائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے شب قدر کو پایا اس میں قیام کیا ایمان و احتساب کے ساتھ, اس کی گزری ہوئی زندگی کے تمام گناہوں پر معافی کا قلم پھیر دیا گیا. اللہ کرے آج ہی ہو, آج ہی کسی نے وہ عمل کر لیا تو عبادت کہاں تک پہنچے گی. لیلۃ القدر خیر من الف, ہزار مہینے کی راتوں سے افضل رات ہے. ہزار مہینے کی راتیں ایک طرف ہوں, شب قدر کی فضیلت پھر بھی زیادہ ہے, پھر بھی رب الجلال نے اعلیٰ رکھی. اللہ تعالی ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ سنت ادا فرمائیں. وآخر دعوانا معزز و محترم حاضرین و سامعین, اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے بابرکت اور پیارے مہینے کی 23ویں شب کی نماز تراویح ہم سب کو پڑھنے کا شرف و اعزاز حاصل ہو چکا. اس پر اللہ تبارک و تعالی کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں جس نے رمضان المبارک کی ان پاکیزہ گلیوں میں ہمیں اپنی بارگاہ میں حاضری کی توفیق سے مالا مال کیا. آج رمضان المبارک کی 23ویں شب میں قرآن پاک کا جو حصہ پڑھا گیا ہے وہ 27ویں پارے پر مشتمل ہے. اول سے لے کر آخر تک بڑی خوبصورتی سے اور بڑی مہارت سے اور بڑے آسان انداز کے ساتھ حضرت قاری صاحب نے اس کو تلاوت کیا ہے. اس طرح کے تراویح کی رکعت کی تعداد 20 ہے, بالکل اسی طرح آج اس پارے کے اندر جو منظر پڑھی گئی ہے اس کے رکوعوں کی تعداد بھی 20 ہے. اس کے اندر جن صورتوں کی تلاوت کی گئی ہے ان کی تعداد 7 ہے. سب سے پہلے سورہ زاریات کے 2 رکوع کے قریب تلاوت کی گئی ہے, اس کے بعد سورہ طور, یہ سورہ مبارکہ بھی 2 رکوعوں پر مشتمل ہے, اول سے لے کر آخر تک اس کی تلاوت کی گئی ہے, اس کے بعد پھر سورہ والنجم, یہ 3 رکوعوں پر مشتمل ہے اور اول سے لے کر آخر تک اس کی تلاوت کی گئی, اور آخر میں جا کے اس کے سورہ مبارکہ جہاں مکمل ہوتی ہے وہاں پہ سجدہ تلاوت بھی ہم کو کرنے کا شرف و اعزاز حاصل ہوا ہے. اس کے بعد پھر سورہ قمر جو قرآن پاک کی بڑی مشہور اور معروف اور معرکت الارا صورتوں میں سے ہے, اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ کئی مرتبہ چند کلمات دہرائے گئے ہیں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, پھر فرمایا گیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, بے شک ہم نے قرآن کو پڑھنے کے لیے آسان کر دیا, کوئی ہے جو اس کو یاد کرے, کوئی ہے جو اس کو پڑھے. اور یہ سورہ مبارکہ بھی 3 رکوعوں پر مشتمل ہے, اس کی تلاوت اول سے آخر تک کی گئی ہے. اس کے بعد پھر قرآن مجید کی ایک بہت مشہور اور معروف اور انتہائی شہرت کی حامل سورہ مبارکہ سورہ الرحمن, سب کے یہ سبحان اللہ, اس کی تلاوت کی گئی, یہ سورہ مبارکہ بھی 3 رکوعوں پر مشتمل ہے. اس میں وہ آپ نے کلمات طیبات بھی ملاحظہ فرمائے ہیں,
فبأي آلاء ربكما تكذبان. اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ پھر اس کے بعد سورۃ الحدید یہ چار رکوعوں پر مشتمل ہے اور اول سے لے کر آخر تک اس کی تلاوت کی گئی ہے. اس طرح آج 27واں پارہ مکمل کرنے کا شرف و اعزاز ہم کو حاصل ہو چکا. آپ اندازہ لگائیے، جب الحمد سے الف لام میم سے شروع کیا تھا تو یہ منزل کتنی دور نظر آتی تھی. اللہ کے کرم سے یہ ہمارا مقدر زینہ دینا کس بلندی پہ فائز ہوا ہے کہ ہم نے آج 27 پارے مکمل کر لیے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے اب 3 پارے باقی ہیں. انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے، اس کے فضل سے ان کے پڑھنے ان کے سننے کا بھی ہم کو شرف و اعزاز حاصل ہوگا. ایک مرتبہ درود و سلام پڑھ لیں. ماشاءاللہ بہت اچھے یہ سوال معلوماتی ہمارے ساتھی فرماتے ہیں. پہلے ایام کی طرح آج بھی انہوں نے بڑے اہم ترین سوال فرمائے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ جو فرماتے ہیں کہ خواتین کے جو ایام مخصوصہ ہوتے ہیں ان کے درمیان جو طہر کے ایام کی مدت ہوتی ہے، وہ فقہ حنفی کے مطابق اس کی جو مدت ہے وہ 15 دن ہے. یہ جو مدت ہے یہ کم از کم مدت ہے، یہ حتمی طور پر یہ مدت نہیں کہ 15 دن ہی طہر ہوتا. یہ کم از کم جو اس کی مدت ہوتی ہے وہ 15 دن ہوتی ہے، زیادہ کی کوئی حد جو ہے وہ مقرر نہیں. اس کے ساتھ جو سوال کیے گئے تھے، لیکن ڈاکٹروں کے مطابق ایک ایام مخصوصہ سے مراد ہماری وہ مراد ایام ہوتے ہیں جن میں ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں اپنی نسوانی ضرورت کے مطابق اللہ نے جو دولت ان کو عطا فرمائی ہے ان کے اخراج کے سبب سے جن میں وہ نماز روزہ پڑھنے سے قاصر ہوتی ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ ایام خاص ان پہ وارد ہو گئے ہیں. تو یہ ان میں ان کے درمیان کی جو مدت ہوتی ہے جس میں نماز روزہ حج سارے کام کر سکتی ہیں، ان کو کہتے ہیں ایام طہر، یعنی پاکی کے ایام. تو یہ جو ہمارے ہاں مدت ہے ان کی، دو ایام مخصوصہ کے درمیان جو پاکیزگی کے ایام ہوتے ہیں ان کی کم از کم مدت جو ہے وہ 15 دن ہوتی ہے، زیادہ کی کوئی حد اس میں مقرر نہیں. کہتے ہیں ڈاکٹروں کے مطابق ایک ایام مخصوصہ سے دوسرے تک 21 دن کا فاصلہ ہو سکتا ہے، یہ زیادہ سے زیادہ ہمارے ہاں کوئی اس کی حد جو ہے وہ مقرر نہیں. آگے اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایام مخصوصہ 8 دن کا ہے تو طہارت کی مدت صرف 13 دن رہ جاتی ہے. اگر عورت 13 دن بعد سمجھے کہ میرے ایام مخصوصہ شروع ہو گئے ہیں تو کیا وہ 15 دن کے فتوے پر عمل کرے گی یا اپنے مطابق چلے گی؟ نہیں، وہ 15 دن کے فتوے پر ہی عمل کرے گی، کیونکہ کم از کم جو طہر کی مدت ہے وہ 15 دن ہے. 15 دن سے پہلے اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ ہو تو پھر یہ اس کے لیے بیماری ہے، جس کو استحاضہ کا نام دیا گیا ہے. اس کے اندر وہ نمازیں بھی پڑھے گی، یعنی پاکیزگی حاصل کر کے معمول کے مطابق، اور اگر اے روزے ہوں تو ان میں سے وہ روزے بھی رکھے گی. اگلا سوال یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ ہے کہ صرف مسلمان ہی جنت میں جائیں گے. بعض آیات کے اندر فرماتے ہیں کہ اہل کتاب کو صالحین کہتے ہیں، کیا اس کا مطلب یہ نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اہل کتاب بھی جنت میں جائیں گے؟ اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اقدس کے اہل کتاب وہ جنت میں جائیں گے جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر لبیک کہی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا، اور کلمہ پڑھا ہے تو ان کو دو طرح کا اجر ملے گا، ایک اپنے نبی کو ماننے کا، ایک سرکار کی آواز پر لبیک. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاف اور واضح حدیث ہے کہ جس تک میرا پیغام پہنچا ہے
وہ کسی بھی جو ہے وہ نظریے کا حامل ہو، چاہے وہ یہودی ہو چاہے عیسائی ہو، اگر اس نے نہیں مانا تو وہ داخل جہنم کیا جائے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اگلا مسئلہ یہ ہے، کہتے ہیں کہ نظریہ اہل سنت جو ہے وہ عام طور پہ جو ہیں وہ علماء بریلی کہلاتے ہیں، تو بعض لوگ اور بھی ہیں جو اپنے آپ کو سنی کہلواتے ہیں، ان کے ساتھ کچھ اور لفظ بھی لگتا ہے، جبکہ کہتے ہیں دونوں کے دونوں اہل سنت و جماعت، دونوں فقہ حنفی پر قائم ہیں، آپ اس کی وضاحت کریں. اچھا، ایک ہے مسئلہ یہ کہ فتوے کا میدان ہے، ایک ہے عقیدے کا میدان ہے. فتوے میں جہاں پر عمل کا تعلق ہوتا ہے، معاملات کا، اعمال کا تعلق ہے، اس میں تو حنفی سارے امام اعظم ابو حنیفہ، نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہی جو ہیں ان کے مقلد ہیں، ان کی پیروکار ہیں. مثال کے طور پہ یہ ہے کہ جو ہیں وہ دونوں جماعتوں کے بندے جو ہیں وہ آپ دیکھتے ہیں کہ اونچی آمین نہیں کہتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں دونوں ہی جماعتیں جو ہیں وہ امام کے پیچھے جو ہے وہ سورۃ فاتحہ نہیں پڑھتے ہیں، دونوں ہی جو ہے رفع یدین نہیں کرتے ہیں. یہ تو میدان عمل میں تو ان کا اعتبار ایک ہے، لیکن عقائد کے میدان میں انہوں نے وہابیوں کا ساتھ دیا، اور یہ ہماری جماعت جو ہے یہ تو وہی 1400 سال کا پرانے نظریہ لے کے چل کے آ رہے ہیں. دونوں کے درمیان کچھ اہم ترین مسائل میں اختلاف واقع ہوا ہے، اور وہ اختلاف جو ہے کوئی چھوٹا موٹا اختلاف نہیں، وہ تو بہت دور کا اختلاف واقع ہو گیا ہے. مثال کے طور پہ یہ ہے کہ ان کے عقیدے میں اللہ تبارک و تعالیٰ جھوٹ بولنے پر قادر ہے، اور بعد نے یہ کہا ہے کہ صرف جھوٹ بولنے پر ہی قادر نہیں، جتنے برے کام بندہ کر سکتا ہے اتنے برے کام اللہ بھی کر سکتا ہے. اگر اللہ نہ کر سکتا ہو تو پھر اس کی قدرت جو ہے اس میں کمی واقع ہوتی ہے. آپ کو معلوم ہے نظریہ اہل سنت میں تعالی اللہ عن ذالک علوا کبیرا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ بہت بلند و بالا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان ساری چیزوں سے پاک. یہ جو ہے نا بھائی، اللہ تعالیٰ اس پہ اگر نہیں کر سکتا تو اس کی قدرت میں کمی بھی ہمارے لیے ہے کہ یہ چیزیں اس لائق ہی نہیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت جو ہے اس سے متصف ہو سکے. یہ محالات، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کے لائق ہی نہیں ہے یہ چیزیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما چکا ہے وَمَن نَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا وَمَن نَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، کون ہے جس کی بات اللہ کی بات سے سچی ہو جائے، کون ہے جس کا قول اللہ کے قول سے سچا ہو جائے، کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچا ہو. اگر آپ غور کرتے ہیں ایک لمحے کے لیے تصور کریں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، نقل کفر، کفر نہیں ہوتا ہے، یہ صرف عرض کرتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ وہ جھوٹ بول سکتا ہے. اچھا، جب جھوٹ بول سکتا ہو ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو پھر وہ سچا ہو سکتا ہے. معلوم ہوا کہ پھر اس نظریے کے مطابق کبھی وہ سچا نہیں رہ سکتا ہے، تو پھر اس آیت کا کیا کریں گے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو بعد نے ان کے اور آسانی کر کے انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ نہیں کہا کہ اللہ نے جھوٹ بولا ہے، بلکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے. تو یہ انہوں نے، ہمارے ہاں نظریہ اہل سنت میں اس طرح کی کوئی گنجائش اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے نہیں ہے. پھر اس کے بعد کچھ عقائد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آئے ہیں، ان کے بعد علماء نے یہ کہا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو علم ہے وہ اس کے مقابلے میں شیطان اور ملک الموت کا علم زیادہ ہے، اور شیطان اور ملک الموت کے علم پر قرآن کی نص موجود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن کی کون سی نص ہے؟ اب ذرا غور فرما لیجیے. جن کے ہاں شیطان کا علم نبی اکرم سے زیادہ ہے، ملک الموت کا علم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہے. اچھا ذرا غور کرو بھائی، شیطان کو کیا منصب ملا جی؟ وہ تو راندہ درگاہ، لعنتوں کا توق اس پہ پڑا، پھٹکار پڑی ہے اس پہ، الى یوم الدین اس کو مہلت دی گئی ہے، الى وقت المعلوم. تو جس کو مہلت دی گئی ہے اس کے لیے علم مانتے ہیں، جن کی خاطر ساری کائنات بنائی گئی ہے ان کو.
ملک الموت تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار ہے, آپ کا امتی ہے. تو امتی کے لیے علم مانتے ہیں, نبی کے لیے بولیے. اس طرح اور بھی بہت سے مسائل ہیں ان کے ہاں. ایک یہ بہت بڑی لمبی کہانی ہے, اس سے جو طبیعت میں سمجھتا ہوں مقدر ہو جاتی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہر شخص رحمت للعالمین ہو سکتا ہے. اب ذرا غور کرو, ہر شخص رحمت للعالمین ہو سکتا ہے. والدین کے لیے اولاد رحمت للعالمین, شاگردوں کے لیے استاد رحمت للعالمین. ہمارے ہاں کیا ہے, اللہ کی ساری مخلوق میں رحمت للعالمین ایک ہی, سبحان اللہ. اور وہ کون ہے؟ وہ نبیوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت مصطفیٰ. اس طرح پھر قرآن کے بارے میں بھی ان کے کچھ اختلاف پائے جاتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق, اللہ کی توحید کے متعلق, قرآن پاک کے متعلق, دیگر بہت سے علوم کے اندر ان میں اہل سنت میں بہت زمین و آسمان سے بھی زیادہ کا بڑا کا فرق پایا جاتا ہے. انشاءاللہ کسی دن تفصیل سے اس پر کلام کریں گے. اور کوئی سوال کرنا چاہیں تو جواب کے لیے آ گئے. مسجد میں آپ نماز پڑھ رہے ہو, جنگ کے دوران تھوڑے فوجی آ کے روزہ توڑ کے وہ سب کو جان سے مارنے لگائے, تو آپ کیا کرتے ہو؟ نماز پڑھتے ہو یا نماز توڑ کے بانٹتے ہو؟ اچھا, مسئلہ یہ ہے کہ بعض جو صورتیں ہوتی ہیں نا, اس کے اندر نماز کو توڑنا جو ہے یہ جائز ہوتا ہے. یہاں تک کہ صحیح مسئلے میں کسی مسلمان کا چند پیسوں کے نقصان ہونے کا اندیشہ ہو تو اپنا مال بچانے کے لیے نماز کو توڑ سکتا ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی موذی جانور اس کی طرف بڑھتا ہو تو وہ نماز توڑ سکتا ہے. اقتل موذی قبل اللسان, سرکار کا فرمان ہے. کسی کی طرف سانپ بڑھ رہا ہے یا بچھو بڑھ رہا ہے, اسے معلوم ہے کہ یہ بالکل قریب آ چکا حالت نماز میں مجھے ڈسنے کا اندیشہ ہے, نماز توڑ کر وہ اس موذی کو مارے گا. اسی طرح اب دیکھتے ہیں کہ ایک نابینا شخص ہے, بلائنڈ ہے, وہ جا رہا ہے, آگے سامنے کنواں ہے, آپ نے نماز نیت رکھی, آپ محسوس کرتے ہیں کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں چلتا, وہ تو بیچارہ کنویں میں گر جائے گا. اگر آپ نماز توڑ کر اس کو بچاتے نہیں تو اس کا قتل آپ کے ذمہ پڑ جائے گا. بعض صورتوں کے اندر ہے یہ نماز جو ہے یہ توڑنا جائز ہو جائے. یہ جو جنگ کا میدان ہوتا ہے نا, اس کے لیے پھر باقاعدہ سنتری مقرر ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ساری قوم اکٹھی نماز شروع کر دیتی ہے. یہ باقاعدہ اس کا قرآن پاک میں حکم موجود ہے کہ ایک جماعت امام کے پیچھے ہوتی ہے, ایک جماعت دشمن کے خلاف کھڑی ہوتی ہے اسلحہ لے کر. ایک رکعت پڑھ کے وہ پیچھے چلے جاتے ہیں, اور وہ جو جنہوں نے اسلحہ تان رکھا ہوتا ہے وہ لوٹ کے امام کے پیچھے آ جاتے ہیں. یہ دو رکعت پڑھنے کا باقاعدہ طریقہ قرآن پاک میں آیا ہوا. آج اللہ کے کرم سے 23ویں شب ہے, تو آپ ابھی سماعت کر چکے ہیں جو نماز سے پہلے موجود تھے, نماز عشاء سے پہلے جو درس حدیث ہوا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی کو 23ویں شب میں مسجد میں آنے کا حکم دیا. اور کہا سرکار میں جنگل میں رہتا ہوں, کوئی ایک رات بتا دے. فرمایا 23ویں شب کو آ جائے. ان کے بیٹے کے سے پوچھا گیا وہ کیسے پھر عمل کرتے تھے, وہ کہتے ہیں اثر کی نماز پڑھ کے مسجد میں داخل ہوتے تھے, پھر فجر کی نماز پڑھ کے باہر نکلتے. آج ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. کبھی یہ بھی کہتے ہیں کہ میرے ماسی کا پتر ہے. اچھا اب سوال ہے, دیکھو یہ ان کے ساتھ دوستی کیسے ہو سکتی ہے؟ ایک بد عقیدہ بندہ ہے, تو بد عقیدہ بندے کے ساتھ آپ کی کیسے دوستی ہو سکتی؟ سچ اور جھوٹ کا ملاپ کیسے ہو سکتا ہے؟ حق اور باطل کا ملاپ کیسے ہو سکتا ہے؟ دن اور رات کیسے اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ ان کے ساتھ دوستی نہیں ہو سکتی. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہرزہ سرائی کرے, آپ ذرا غور کریں, آپ اپنے والد کے کسی مخالف سے دوستی کرتے ہیں؟
آپ کے خاندان کا کوئی محالہ و دوستی کرتے ہیں تو ذرا اپنے باپ کی عزت کو سرکار کی عزت کو ترازو کے پلڑے میں رکھ کے توڑ لو. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. الہی ہماری نماز عشاء کو، نماز فطر کو، نماز تراویح کو، اس میں پڑھے جانے والے قرآن کو، ہونے والے ذکر و اذکار کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہی آج کی رات بڑی عظیم و شان ہے، اس میں جو تیرے الطاف خفیہ ہیں تیرے بندوں کے لیے، الہی ہم فقیروں کے لیے ان کا ایک ذرہ عطا فرما. الہی ہماری بخشش فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. الہی آج کی رات دن کے لیے تو دوزخ سے آزادی کے پروانے جاری فرمائے، ہم فقیروں کو بھی ان میں شامل فرما. الہی ہمارے والدین کی بخشش فرما، تمام امت محمدیہ کی بخشش فرما، ہر کسی کا بلا فرما. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.